बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि हज़रत हकीम लुक़मान कौन थे और उनके ज़िंदगी के कुछ ख़ास पहलुओं के बारे में हम डिटेल से चर्चा करेंगे। प्यारे दोस्तों, हकीम लुक़मान रहमतुल्लाह अलैह का नाम तो हम बचपन से ही सुनते आ रहे हैं, क्योंकि अल्लाह ताला ने उनकी फ़जीलत का ज़िक्र अपनी मुक़द्दस किताब कुरान में किया है। उनके नाम पर एक मुकम्मल सूरह लुक़मान नाजिल की गई, जिसकी तिलावत क़यामत तक जारी रहेगी इंशाअल्लाह। मगर अफसोस, बहुत कम लोग जानते हैं कि हकीम लुक़मान कौन थे। कुरान में अल्लाह ताला ने उनके ख़ानदान, नसब या उनके ज़माने का कोई तफसीली बयान नहीं दिया, मगर उनकी हिकमत भरी नसीहतों का जिक्र किया। पुराना इतिहास बताता है कि लुक़मान नाम का एक शख्स अरब में मौजूद था। हालांकि उनकी असली पहचान और उनके ख़ानदान को लेकर अलग अलग राय पाई जाती है। कुछ लोग कहते हैं कि हकीम लुक़मान हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम के भांजे या खालाजाद भाई थे। दूसरी रिवायतों के मुताबिक वो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के दौर में थे। तारीख़ लिखने वालों की ज़्यादातर राय ये है कि हकीम लुक़मान रहमतुल्लाह अलैह अफ्रीकी नस्ल से ताल्लुक़ रखते थे और वो अरब में एक ग़ुलाम के तौर पर आए थे। ज़्यादातर उलमा इस बात पर मुत्तफ़िक़ है कि हकीम लुक़मान रहमतुल्लाह अलैह नबी नहीं थे। उनके बारे में अल्लाह की तरफ से कोई वही नाजिल नहीं हुई। कुरान और हदीस में कहीं भी ऐसा इशारा नहीं मिलता जो ये साबित करे कि वो नबी या रसूल थे। अल्लाह ताला ने उन्हें नबूवत अता नहीं की, लेकिन उन्हें बेपनाह हिकमत, अक्लमंदी और समझदारी बख्शी। रिवायतों में आता है कि हकीम लुक़मान रहमतुल्लाह अलैह की शक्ल सूरत बहुत अच्छी नहीं थी। जैसा कि मशहूर ताबई हज़रत सईद बिन मुसय्यब रहमतुल्लाह अलैह ने एक हबशी से कहा था, तू इस बात से परेशान ना हो कि तू काला हबशी है, क्योंकि हबशियों में 3 बेहतरीन इंसान हुए हैं, हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ग़ुलाम और हकीम लुक़मान रहमतुल्लाह अलैह। हकीम लुक़मान रहमतुल्लाह अलैह के हालात और ज़िंदगी के बारे में इख्तिलाफ़ के बावजूद पूरी दुनिया उन्हें एक मशहूर और बुद्धिमान शख्सियत मानती है। जाहिलियत के ज़माने के कई शायरों ने भी उनका जिक्र किया है। हज़रत लुक़मान को आम तौर पर लुक़मान बिन अफ़गान बिन सदून बताया गया है, मगर अल्लामा सुहैली रहमतुल्लाह अलैह का कहना है कि उनका असली नाम जरीर था। अल्लामा कानवी रहमतुल्लाह अलैह ने उन्हें लुक़मान बिन सारान बताया और कहा कि उन्हें इस नाम से भी बुलाया जाता है। हज़रत लुक़मान को हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम का भांजा या उनके खालाजाद भाई भी कहा गया है। एक राय के मुताबिक उन्होंने हज़रत अय्यूब अलैहिस्सलाम से इल्म हासिल किया और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने में भी मौजूद थे। वे बनी इसराइल में काजी के ओहदे पर भी फाइज रहे। उनका ख़ानदानी सिलसिला लुक़मान बिन अनकान बिन मरून बताया गया है, लेकिन इमाम इब्न कसीर रहमतुल्लाह अलैह ने मरून को सदून लिखा है। वहीं तफसीर मुवाहिबुर रहमान में उनके ख़ानदानी सिलसिले को इस तरह दर्ज किया गया है, लुक़मान बिन बसतूर बिन नाहूर बिन तारेह, और तारेह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के वालिद थे। हज़रत लुक़मान हकीम के ख़ानदान और नस्ल के बारे में अलग अलग रिवायतें मिलती हैं। किताबुल तीजान में एक अलग राय दी गई है, जिसमें कहा गया है कि हज़रत लुक़मान अफ्रीकी नस्ल के नहीं थे, बल्कि अरबी नस्ल से ताल्लुक़ रखते थे। हालांकि उनकी असल पहचान और ख़ानदान को लेकर अलग अलग राय मौजूद है। क़सासुल कुरान में बताया गया है कि हज़रत लुक़मान हकीम का ज़माना लगभग 3000 साल पहले का था, मगर कुछ इस्लामी उलमा और तारीख़ लिखने वाले इस बात पर सहमत हैं कि वो हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के दौर के थे। फिर भी अरब के लोग हज़रत लुक़मान को एक बहुत मशहूर शख्सियत मानते हैं और उनकी हिकमत भरी नसीहतों को इज़्ज़त और एहतराम की नज़र से देखते हैं। पुराने इतिहास में लुक़मान नाम के एक और शख्स का जिक्र मिलता है, जो आदे सानिया नामक जगह का नेक बादशाह था। ये शख्स पूरी तरह अरबी नस्ल था,
مگر ابن جریر، ابن کثیر اور سہیلی جیسے مشہور اتہاسکاروں کا ماننا ہے کہ مشہور حکیم لقمان افریقی نسل سے تعلق رکھتے تھے اور عرب میں غلام بن کر آئے تھے۔ امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ کے مطابق حضرت لقمان نبی نہیں تھے اور ان پر اللہ کی وحی نازل نہیں ہوئی تھی۔ قرآن کی کسی سورہ میں بھی ایسا کوئی اشارہ نہیں ملتا جو یہ ثابت کرے کہ حضرت لقمان نبی یا رسول تھے۔ البتہ ابن اسحاق نے وہب بن منبہ رحمۃ اللہ علیہ کی ایک روایت سے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک روایت میں یہ بیان کیا گیا ہے کہ حضرت لقمان نبی تھے لیکن رسول نہیں تھے۔ حالانکہ زیادہ تر اسلامی علماء ابن اسحاق کی اس بات پر سہمت نہیں ہیں۔ روز الانف اور تفسیر ابن کثیر میں لقمان کا ونش یعنی سجرائے نسب لقمان بن عنقا یا نار بن سندون بتایا گیا ہے۔ ان کتابوں کے حساب سے وہ سوڈان کے نوبی قبیلے سے تعلق رکھتے تھے۔ ان کا قد چھوٹا، شریر بھاری، رنگ کالا، ہونٹ موٹے اور ہاتھ پیر بھدے تھے، لیکن وہ بے حد نیک، سمجھدار اور ہوشیار انسان تھے۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں خاص طور پر بدھیمانی اور سمجھداری عطا کی تھی۔ تاریخ ابن کثیر میں حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ بیان بھی ملتا ہے کہ لقمان بڑھئی کا کام کرتے تھے۔ وہیں حضرت سعید بن مسیب رحمۃ اللہ علیہ کے مطابق لقمان مصر کے سوڈانی تھے اور ان کے ہونٹ بہت موٹے تھے۔ یہ بھی بیان کیا گیا ہے کہ اللہ نے انہیں نبوت نہیں دی لیکن بہت ساری حکمت اور سمجھداری عطا کی۔ عبد الرحمن بن حرملہ نے بیان کیا کہ ایک بار ایک افریقی حبشی سعید بن مسیب کے پاس آیا اور کچھ سوال کیا۔ پھر سعید بن مسیب نے اس سے کہا کہ تو پریشان نہ ہو کہ وہ کالا حبشی ہے، کیونکہ حبشیوں میں 3 دنیا کے بہترین انسان ہوئے ہیں۔ پہلا حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ، دوسرا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کا غلام، اور تیسرا حضرت لقمان حکیم جو سوڈانی نوبی تھے اور ان کے ہونٹ بہت موٹے اور بھدے تھے۔ مشہور اتہاسکار محمد بن اسحاق کا کہنا ہے کہ حضرت لقمان عرب کے مشہور قبیلے عاد یعنی عرب بائدہ کی نسل سے تھے۔ ان کا کہنا ہے کہ لقمان غلام نہیں تھے بلکہ ایک نیک بادشاہ تھے۔ وہیں وہب بن منبہ کہتے ہیں کہ جب شداد بن عاد کی موت ہوئی تو اللہ نے اس کی جگہ لقمان کو حکمت عطا کی۔ اللہ نے حضرت لقمان کو وہ چیزیں دی جو ان کے زمانے میں کسی اور کو نصیب نہیں ہوئی۔ اللہ نے حضرت لقمان کو 100 لوگوں کے برابر سمجھ اور تجربے کی طاقت دی تھی۔ وہ اپنے سمے کے سب سے لمبے قد والے انسان تھے۔ روایتوں کے انوسار لقمان بن عاد کا نسب ملداد بن سلک بن وائل بن حمیر سے جڑا تھا اور وہ نبی تھے لیکن رسول نہیں تھے۔ ارض القرآن کے لیکھک یہ دعویٰ کرتے ہیں کہ حضرت لقمان حکیم اور حضرت لقمان بادشاہ ایک ہی شخص تھے۔ ان کے انوسار یہ عاد ثانیہ کے نیک اور بدھیمان بادشاہوں میں سے ایک تھے۔ عرب میں جو مشہور لیکھ لقمان کے نام سے جانا جاتا ہے وہ انہی لقمان بن عاد کا ہے۔ وہب بن منبہ کی روایت کے مطابق جب شداد بن عاد کا انتقال ہوا تو اس کی حکومت اس کے بھائی لقمان بن عاد کو دے دی گئی۔ لقمان کو 100 لوگوں کے برابر سمجھ اور تجربہ دیا گیا تھا اور وہ اپنے سمے کے سب سے لمبے آدمی تھے۔ وہب نے بتایا کہ عبداللہ بن عباس نے کہا کہ لقمان کا نسب لقمان بن عاد بن المداد بن السلسک بن وائل بن حمیر تھا۔ حضرت سفیان نے اشد اکرمہ اور ابن عباس کے حوالے سے کہا ہے کہ حضرت لقمان حبشی تھے۔ حضرت خالد ربائی کا کہنا ہے کہ حضرت لقمان حبشی اور ایک غلام بڑھئی تھے۔ ابو داؤد کہتے ہیں کہ حضرت لقمان حکیم کسی بڑے گھرانے کے امیر یا مشہور قبیلے سے نہیں تھے بلکہ آپ ایک غلام تھے، اور غلامی نبوت کے خلاف ہے کیونکہ نبی ہمیشہ اونچے نسل اور بڑے خاندان سے ہوتے ہیں۔ ایک روایت کے مطابق حضرت لقمان حضرت داؤد علیہ السلام کے زمانے میں تھے۔ تاریخ المسودی میں لکھا ہے کہ حضرت داؤد علیہ السلام کے دور میں مدین اور ایلا کے علاقے میں حضرت لقمان بھی موجود تھے، اور حضرت داؤد علیہ السلام کی حکومت کے
चौथे दशक में पैदा हुए थे। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने बनी इसराइल पर 40 साल तक हुकूमत की और 100 साल की उम्र में 963 ईसा पूर्व में उनकी वफात हुई। इससे ये अनुमान लगाया जा सकता है कि हजरत लुकमान हकीम लगभग 970 ईसा पूर्व में पैदा हुए थे। हालांकि कुछ रिवायतें उन्हें 3000 ईसा पूर्व से जोड़ती है। यहया बिन सईद अंसारी ने कहा कि हजरत लुकमान मिस्र के इलाके सुजान के रहने वाले थे। कुछ रिवायतों के अनुसार हजरत लुकमान हबशा के इलाके नूबा से थे। नूबा मिस्र के दक्षिण और सूडान के उत्तर में मौजूद है। कुछ लोगों का ख्याल है कि उनका ताल्लुक मदियन और ईला यानी मौजूदा अकबा से था, इसलिए उनकी भाषा अरबी थी और उनकी हिकमत और बुद्धिमानी अरब में मशहूर हो गई। कुछ उल्मा जैसे अल्लामा सुहैली ने यह क्लियर किया है कि लुकमान हकीम और लुकमान बिन आद दो अलग अलग शख्सियतें हैं और उन्हें एक ही शख्सियत मानना सही नहीं है। हज़रत कतादा और हज़रत अब्दुल्लाह बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा ने रिवायत किया है कि हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से पूछा गया कि उन्हें हज़रत लुकमान के बारे में क्या जानकारी है, तो हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्लाह रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने फरमाया कि वो छोटे कद और चपटी नाक वाले शख्स थे। तफसीर इब्ने कसीर में अल्लामा इब्ने कसीर लिखते हैं कि जब हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से हज़रत लुकमान के बारे में पूछा गया तो उन्होंने बताया कि हज़रत लुकमान छोटे कद, ऊंची नाक और मोटे होंठ वाले नूबा के निवासी थे, जो मिस्र के दक्षिण और सूडान के उत्तर में स्थित है। हज़रत सईद बिन मुसय्यब ने एक हबशी गुलाम से कहा कि अपने रंग की वजह से खुद को छोटा मत समझो, क्योंकि 3 सबसे बेहतरीन लोग भी काले रंग के थे। नंबर 1 हज़रत बिलाल, जो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ग़ुलाम थे। नंबर 2 हज़रत मुंजा, जो हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के ग़ुलाम थे। और नंबर 3 हज़रत लुकमान हकीम, जो हबशा के इलाके नोबा से थे। हज़रत मुजाहिद का कहना है कि वे काले रंग के थे, उनके होंठ मोटे थे और उनके पैर भारी थे। हज़रत लुकमान छोटे कद, मोटे शरीर, चपटी नाक, बड़ी आँखें, काले रंग और चमकते बालों वाले थे। उनका सीना चौड़ा था और शरीर बहुत ताकतवर था। हालांकि उनकी शक्ल बहुत सुंदर नहीं थी, लेकिन वो अपने ज़माने में एक ताकतवर और इज़्ज़तदार शख्सियत बने थे। अल्लाह ने उनके जिस्म में बहुत ताकत दी थी, जिसे वो इंसानियत की खिदमत में और लोगों की मुश्किलात दूर करने में इस्तेमाल करते थे। हज़रत लुकमान की औलाद के बारे में तफसीर इब्ने कसीर में यूँ बयान हुआ है कि उनके बेटे का नाम नारान था। हज़रत लुकमान अपने बेटे से आखिरी वक्त में फरमाते थे कि ऐ बेटे, आलिम के पास बैठ और अपने घुटने उनसे मिला दे, क्योंकि अल्लाह जिलाता यानी जिंदा करता है हिकमत को नूर से, जैसे जिंदा करता है मरी हुई ज़मीन को बारिश से। मुअत्ता इमाम मालिक किताब अल जामी हदीस 270 बाब माजा फी तलबल इल्म के हवाले से अल्लामा वहीदुज़्ज़मान ने लिखा है कि हज़रत लुकमान के बेटे का नाम शकूर या असलम था। हज़रत लुकमान के एक बेटे के अलावा जिनके पास नसीहत की कोई और औलाद का जिक्र नहीं मिलता है। उनकी बीवी का जिक्र उस समय मिलता है जब वो एक सफ़र से वापस आए थे और उन्होंने पड़ोसी से अपनी बीवी के हालचाल पूछे। पड़ोसी ने बताया कि उनकी बीवी का इंतकाल हो गया है। इसी मौके पर हज़रत लुकमान को अपने वालिद की वफ़ात का भी पता चला था। हज़रत लुकमान ने अपने बेटे, जिनका नाम अनम था, उन्होंने कुछ नसीहतें दी, जिनका जिक्र कुरान मजीद की सूरह लुकमान में किया गया है। इसके अलावा भी उन्होंने बहुत सी दूसरी नसीहतें भी दी, जो तफसीर की किताबों में मौजूद है। मशहूर है कि आप दर्जी का काम करते थे और कुछ लोगों ने कहा कि आप बकरियां चराते थे। एक बार आप हिकमत भरी बातें बता रहे थे तो किसी ने पूछा, क्या आप वही चरवाहा नहीं हैं? आपने जवाब दिया, हाँ, मैं वही चरवाहा हूँ। फिर उसने पूछा, आप हिकमत के इस ऊंचे दर्जे पर कैसे पहुँचे? तो आपने कहा, सच्ची बातें करने, अमानतें सही से निभाने और फिजूल बातों से बचने की वजह से।
حکمت عقل اور سمجھ کو کہتے ہیں۔ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ حکمت صحیح فیصلے اور سمجھداری کا نام ہے، جبکہ دوسروں کا ماننا ہے کہ حکمت وہ چیز ہے جسے اللہ جس شخص کے دل میں رکھ دیتا ہے اس کا دل روشن ہو جاتا ہے، وغیرہ وغیرہ۔ الگ الگ وچار رکھے گئے ہیں۔ بہرحال حکمت بھی نبوت کی طرح ایک رحمت ہے جو کسی بھی انسان کی محنت اور کوشش سے حاصل نہیں ہو سکتی، ٹھیک ویسے ہی جیسے بنا اللہ کی عطا کے نبوت حاصل نہیں کی جا سکتی۔ نبوت کا درجہ حکمت سے کہیں اونچا اور بہتر ہے۔ حضرت لقمان علیہ السلام کی تعلیمات سے یہ پتہ چلتا ہے، انہوں نے قریب 1000 سال جینے کے بعد اس دنیا سے ودا لی۔ یہ کہا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں جڑی بوٹیوں کے گنوں کا خاص علم دیا تھا، اور جڑی بوٹیاں ان سے خود کہتی تھی کہ میں فلاں بیماری کے لیے ہوں، میں فلاں بیماری کے لیے ہوں۔ حضرت لقمان علیہ السلام نے چکتسک وگیان کا علم حاصل کیا اور بتایا کہ دواؤں کی خاصیتیں کیا ہے اور انہیں کیسے استعمال کرنا ہے۔ حضرت لقمان علیہ السلام کی کہانی سے ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ شکر کا مطلب صحیح استعمال کرنا ہے۔ اگر حضرت لقمان علیہ السلام اپنی حکمت، بدھیمانی اور سمجھ کا استعمال نہیں کرتے اور کیول زبان سے اللہ تیرا شکر کہتے رہتے تو شکر کا حق پورا نہیں ہوتا۔ مثال کے طور پر اللہ پاک آپ کو ایک بہترین لباس عطا کرے اور آپ اسے الماری میں سجا کر رکھ دیں لیکن اسے پہنے نہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ آپ نے صحیح طریقے سے شکر ادا نہیں کیا۔ لباس کو پہنیں، آرام کریں، خوش رہیں اور اللہ کا شکر ادا کریں، یہی شکر ہے۔ نوبیا ریگستانی علاقہ اتر میں نیل ندی کے پورب میں ہے، خاص طور پر خارطوم جو سوڈان کی راجدھانی ہے اور اسوان مصر کے بیچ۔ اس کے پشچم میں لیبیا کا ریگستان ہے اور پورب میں لال ساگر کے کنارے پہاڑ ہے۔ نوبیا ریگستان کا چھیترپھل 3,10,000 ورگ کلومیٹر ہے۔ نیل ندی اور ادبر ندی اس علاقے کی زمینوں کی سینچائی کرتے ہیں، جہاں کپاس اور کھجور کی اچھی پیداوار ہوتی ہے۔ نچلا نوبیا مصر میں اسوان اور وادی حلقہ کے بیچ ہے، جبکہ اوپری نوبیا سوڈان میں ہے۔ فرعون کے دور میں نوبیا میں ترقی ہوئی اور الگ الگ وقت میں مبتاح، نوز، جبل، برکل اس کے راجدھانی رہے۔ لگ بھگ 2000 عیسیٰ پورو کے آس پاس مصریوں نے نوبیا پر قبضہ کر لیا اور 15ویں صدی عیسیٰ پورو تک وہاں مصری راجپال حکومت کرتے رہے۔ اس کے بعد مصری سنسکرتی کا یہاں اثر بڑھا اور سونے کا ویاپار پھلنے پھولنے لگا۔ 8ویں صدی عیسیٰ پورو میں نوبیا میں آزاد بادشاہت قائم ہوئی اور کچھ وقت کے لیے مصر پر بھی نوبیا کا شاسن رہا۔ سعد العالی اور اسوان کی جھیل ناصیر میں نوبیا کا کچھ علاقہ پانی کے نیچے آ گیا ہے۔ حضرت داؤد جب زرہ بنا رہے تھے، انہوں نے حضرت لقمان سے کہا کہ اس کام کے دوران کچھ سیکھو۔ حضرت لقمان خاموش رہے۔ جب حضرت داؤد نے زرہ یعنی جنگی لباس مکمل کر لیا تو حضرت لقمان نے کہا، آپ نے جنگی لباس بنا لیا ہے۔ اطلس القرآن میں لکھا ہے کہ حضرت لقمان حضرت داؤد علیہ السلام کے دور نبوت تک زندہ رہے۔ جب حضرت داؤد علیہ السلام کو نبوت ملی اور انہوں نے اعلان نبوت فرمایا تو حضرت لقمان نے فتویٰ دینا بند کر دیا۔ جب ان سے اس کی وجہ پوچھی گئی تو انہوں نے فرمایا کہ اب اس کی ضرورت نہیں رہی۔ حضرت لقمان اپنے آس پاس کے قدرت کے نظاروں کو دھیان سے دیکھتے رہتے تھے۔ جانوروں اور پودوں کو دیکھ کر وہ اللہ تعالیٰ کے نیموں کو سمجھنے کی کوشش کرتے تھے اور یہ جاننے کی کوشش کرتے تھے کہ ان سبھی مخلوقات کو بنانے کا مقصد کیا ہے اور ان کی زندگی کا مقصد کیا ہے۔ ایک دن حضرت لقمان ایک پیڑ کے نیچے آرام کر رہے تھے کہ خواب میں ایک فرشتہ ان کے پاس آیا اور اس نے کہا کہ اللہ تعالیٰ انہیں حکمت جیسی عظیم نعمت دینا چاہتا ہے۔ فرشتے نے پوچھا کہ کیا وہ نبوت چاہتے ہیں یا حکمت؟ حضرت لقمان نے حکمت کا چناؤ کیا۔ جب وہ جاگے تو انہوں نے اپنے ذہن میں ایک نئی سمجھ اور علم کی وسعت محسوس کی۔ انہوں نے فطرت میں زیادہ گہرائی سے ہم آہنگی کو دیکھا اور چیزوں کے اندر کے مطلب کو سمجھنے لگے۔ انہیں دنیا کی باہری چیزوں کی روحانی حقیقتوں کا علم ہونے لگا۔
انہوں نے اپنے رب کا شکر ادا کیا اور اس عظیم نعمت پر اللہ کی حمد و ثنا کی۔ بدقسمتی سے حضرت لقمان کو غلام بنا لیا گیا اور انہیں کہیں دور بیچ دیا گیا۔ علامہ ابن کثیر لکھتے ہیں کہ حضرت قتادہ سے روایت ہے کہ حضرت لقمان کو نبوت اور حکمت میں سے کسی ایک کو چننے کا اختیار دیا گیا اور انہوں نے حکمت کو قبول کیا۔ راتوں رات ان پر حکمت کا فیضان ہوا اور ان کا پورا وجود حکمت سے بھر گیا۔ جب صبح ہوئی تو ان کی باتیں اور عادتیں سب حکمت سے بھری ہوئی تھی۔ علامہ ابن مسعودی لکھتے ہیں کہ اللہ نے حضرت لقمان کو ایسی حکمت عطا کی تھی کہ یونس بن متی کے زمانے تک جنہیں موصل کے سرزمین پر بھیجا گیا تھا کسی میں ایسی حکمت نہیں دیکھی گئی تھی۔ کچھ کتابوں میں لکھا ہے کہ حضرت لقمان نے فرمایا ہے کہ میں نے 4000 نبیوں کی خدمت میں حاضری دی ہے اور ان پیغمبروں کے مقدس کلاموں میں سے 8 باتوں کو چن کر یاد کر لیا ہے، جو یہ ہے: نمبر 1، جب تم نماز پڑھو تو اپنے دل کی حفاظت کرو۔ نمبر 2، جب تم کھانا کھاؤ تو اپنے حلق کی حفاظت کرو۔ نمبر 3، جب تم کسی غیر کے مکان میں رہو تو اپنی آنکھوں کی حفاظت کرو۔ نمبر 4، جب تم لوگوں کی محفل میں رہو تو اپنی زبان کی حفاظت کرو۔ نمبر 5، اللہ تعالیٰ کو ہمیشہ یاد رکھو۔ نمبر 6، اپنی موت کو ہمیشہ یاد کرتے رہا کرو۔ نمبر 7، اپنے احسان کو بھلا دو۔ اور نمبر 8، دوسروں کے ظلم کو فراموش کر دو۔ تو پیارے دوستوں، فی الحال ہماری آج کی اس ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ انشاءاللہ ہم ملیں گے پھر کسی نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔